अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलहिकमा डिजिटल वर्ल्ड में आपका खैर मक़दम है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली अच्छी वीडियोस आप तक ज़रूर पहुँचें। हमारी वीडियोस को लाइक करें और कमेंट करें। आपके कमेंट से हमें मालूम होता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। तिब्बे नबवी कोर्स को शुरू करने का बुनियादी मकसद खिदमत खलक है और तिब्बे नबवी को दुनिया के सामने उजागर करना है। तिब्बे नबवी की हिस्ट्री को अगर हम पढ़ें तो हमें मालूम होता है कि तिब्बे नबवी जो है वो सिर्फ़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता नहीं की गई थी, बल्कि आपसे पहले अनबिया को भी अता की गई, और इसका सबूत हमें तिब्बे यूनानी से मिलता है। तो तिब्बे नबवी और तिब्बे यूनानी आपस में लाज़िम व मलज़ूम है। कुछ लोग जो हैं वो बग़ैर इल्म के ही इलाज मुआलजा शुरू कर देते हैं, और ऐसी ख़वातीन का मैंने इलाज किया है। एक ख़ातून थी उनमें से, यानी काफ़ी सारी हैं तो एक का आपको बताते हैं। एक ख़ातून थी, उसने किसी आलिमा से सुना था कि मेथी के दाने में बहुत सारी बीमारियों का इलाज है। तो वो 2-3 साल तक खुद से मेथी खा रही थी और अपने घर वालों को भी खिला रही थी, जिसकी वजह ये हुई कि उसके पूरे जिस्म में गिल्टियाँ बन गई, फ़ाइबर की गिल्टियाँ। और उसने बहुत सारी जगहों से इलाज करवाया। डॉक्टर ने इसका ऑपरेशन बताया। फिर उसके साथ उनको ये भी मसला हो गया कि उनके दिमाग की हड्डी जो है वो घिस गई, और जो पानी दिमाग में रहता है वो बहना शुरू हो गया, और हर वक्त उनके दिमाग से, नाक से पानी बहता रहता है हर वक्त, यानी इतना नुकसान हो गया उसका। और उसके 2 बच्चे थे, और दोनों बच्चे जो हैं वो बीमार हो गए। उनको बहुत ज़्यादा खुश्की का मर्ज़ हो गया, और उनकी यानी तीनों घर वालों की जो बीमारियां हैं वो नाकाबिले इलाज हो चुकी हैं। इसलिए हमेशा काबिल तबीब से इलाज करवाना चाहिए। और तिब्बे नबवी के ऊपर ऐसा है कि लोगों ने वीडियोस भी बनाई और ऑडियोज़ भी जो हैं वो बनाई, लेकिन वो उलमा थे, हुक्मा नहीं थे। एक शोबे के जो लोग होते हैं उन्हीं को मालूम होता है कि शोबे में किस तरह से काम करना है। तो हमने कोशिश की है कि लोगों को बताया जाए कि असल तिब्बे नबवी क्या है। तो शुरू करते हैं अपना लेक्चर। नक्सीर का इलाज नबवी सही बुखारी और मुस्लिम में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन तरीका इलाज हिजामत यानी पचना लगवाना है, यानी कि कपिंग थेरेपी करवाना है, जो कि आजकल काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, लेकिन कुछ लोग इससे डरते हैं। डरना नहीं चाहिए और इसे करवाना चाहिए। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह कपिंग थेरेपी का ऑनलाइन कोर्स है जो कि हम करवाते हैं। और इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊदे हिंदी का इस्तेमाल करो। अपने बच्चों के हलक में ऐसे चौंके ना लगाओ कि खून चल पड़े, यानी गले वगैरह लगाते हैं देहात में, तवे के पीछे जो स्याही होती है या उसकी राख होती है उसको बच्चों के गले में लगाते हैं ताकि खून जारी हो जाए, तो ये सही नहीं है। दूसरी हदीस मुस्नद अहमद बिन हम्बल में है। सैयदना जाबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने रवायत किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास तशरीफ़ लाए। इनके पास एक बच्चा था जिसके नथनों से खून जारी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया, ये क्या है? लोगों ने कहा, कव्वे में चौंके लगाने की वजह से या दर्द सर की वजह से सल्याने खून है, यानी खून बह रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी समझ पर पत्थर पड़े हैं, अपनी औलाद को हलाक ना करो। जब किसी औरत के बच्चे को कव्वे की तकलीफ़ हो या दर्द सर हो तो इसे ऊदे हिंदी को लेकर पानी में रगड़ना चाहिए। हमारे यहाँ ख़वातीन बच्चों के जो गले पड़ जाते हैं उनको लगाते हैं तो बहुत एहतियात से लगाते हैं। अगर उन्हीं को ज़रा ज़ोर से लगा दिया जाए तो नक्सीर शुरू हो जाती है, और दर्द सर की वजह से, गर्मी की वजह से नाक के ज़रिए से खून बहना शुरू हो जाता है।
اور اسے عود ہندی کو لے کر پانی میں رگڑنا چاہیے اور پھر اسے ناک میں چڑھانا چاہیے۔ یہ سن کر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اس تدبیر کے کرنے کی ہدایت فرمائی، چنانچہ یہ ترکیب عمل میں لائی گئی، بچہ پوری طرح تندرست ہو گیا۔ یہی تو جو ہے کمال ہے طب نبوی کا کہ اس میں لا علاج امراض کا علاج ہے، الحمدللہ۔ ابو عبید نے ابو عبیدہ سے نقل کیا ہے کہ عذرا حلق میں جو ہے وہ خون کے جمنے کی وجہ سے جو ہے وہ اضربہ پیدا ہو جاتا ہے، تو عود ہندی کو رگڑ کر ناک میں چڑھانے سے یہ نفع ہوتا ہے کہ عذرا جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ عود ہندی میں خشکی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ خون کو روک دیتی ہے۔ چنانچہ شیخ نے سقوط لحاظہ کوا گرنے میں جو علاج لکھا ہے اس میں تحریر کیا ہے کہ عود ہندی شب یمانی یعنی کہ سفید پھٹکری اور تخم مرو کے ساتھ مفید ہے۔ قسط بحری جس کا ذکر حدیث میں ہے وہ یہی عود ہندی ہے جو نسبتاً سفیدی مائل ہوتی ہے۔ وہ شیریں ہوتی ہے یعنی میٹھی ہوتی ہے اور اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ ادبوں میں دستور ہے کہ کوے کو زخمی کر کے علاج کرتے ہیں یا کوئی چیز لٹکا کر علاج کرتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے اور ایسا علاج بتلایا جو بچوں کے لیے زیادہ نافع اور والدین کے لیے آسان تر ہے۔ سعوت یعنی ناک میں دوا پہنچائی جاتی ہے، اس کے لیے مفرد اور مرکب دوائیں کام میں لائی جاتی ہیں۔ ان دواؤں کو پیس کر، چھان کر اور صفوف بنا کر استعمال کیا جاتا ہے اور ضرورت کے وقت کسی چیز میں حل کر کے انسان کے ناک میں ڈالتے، چڑھاتے اور ڈالنے کے وقت مریض کو سیدھا لٹا دیتے ہیں۔ مونڈے پیٹھ کو تکیے پر ٹیک لگائے رکھتے ہیں تاکہ سر کا حصہ نیچے ہو اور یہ حصہ اٹھا ہوتا ہے تاکہ دوا ڈالنے کا نتیجہ یہ ہو کہ دوا فوراً دماغ میں پہنچ جائے، جو مواد بھی دماغ میں ہو چھینک کے ساتھ باہر آ جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں ضرورت ہو سعوت کے ذریعے علاج کو پسند فرمایا ہے۔ یہ بہت ہی آسان علاج ہے اور بہت ہی مفید ہے۔ اور نکسیر کا علاج ہمارے ہاں اکثر یہ کیا کرتے تھے کہ بچے کو جب نکسیر پھوٹتی تھی تو اس کے سر میں ٹھنڈا پانی ڈال دیتے تھے، اس سے بھی نکسیر جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے۔ پھر اس کو ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کرواؤ جیسے کھیرا ہے، تربوز ہے، ٹھیک ہے، اور بہی دانے کا مربع ہے، اور بھی بہت ساری ٹھنڈی چیزیں ہیں جیسے تخم بالنگو ہے، تو ان چیزوں کو استعمال کرانے سے نکسیر جو ہے وہ کبھی پھوٹتی ہی نہیں۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ناک میں دوا ڈلوائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ناک میں دوا ڈلوائی۔ اس کا ذکر احادیث کی بہت سی کتابوں میں محدثین نے کیا ہے۔ خود ابو داؤد نے اس روایت کو اپنی سنن میں بیان کیا ہے۔ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم استعاطہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناک میں دوا ڈلوائی، اور وہ دوا کون سی تھی کہ قسط ہندی یا قسط بحری یا عود ہندی جو ہے وہ پانی میں گھس کے، اکثر یہ طب نبوی میں ہمارے جو استاد محترم تھے وہ بتایا کرتے تھے کہ اگر اسے زمزم کے پانی میں گھس کے ناک میں ڈالا جائے یا چڑھایا جائے تو بہت مفید ہوتی ہے، اور ہم طب نبوی کا بہت زیادہ استعمال جادو جنات کے علاج میں کرتے ہیں۔ کامیاب ترین اس کا علاج استعمال جو ہے وہ جادو جنات میں ہوتا ہے، الحمدللہ۔ طب یونانی کے ساتھ یعنی طب یونانی میں کلیات میں اللہ تعالیٰ نے بہت مہارت دی ہے اور اس میں ہم نے محنت بھی بہت کی ہے، تو اس کے ساتھ طب نبوی کا علم بھی دیا اور طب نبوی کے ساتھ رقیہ شرعیہ کا علم بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اور اس میں صرف علم ہی نہیں بلکہ بہت سارے پیشنٹ کا کامیاب علاج بھی کیا ہے۔ تو کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اس کے لیے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہوتی ہے، پیشن کی ضرورت ہوتی ہے اور اخلاص کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو میں نے ہمیشہ ایک ہتھیار استعمال کیا کہ میرے پاس جو معلومات پہنچتی تھی میں اس کو لکھ لیتی تھی، اور لکھنے سے یہ ہوتا تھا کہ ہم ایک معلومات ہمارے پاس موجود ہے تو وہ تو ہمارے پاس سیو ہو گئی، اب ہمیں مزید معلومات کی ضرورت ہے۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ صرف اپنے ذہانت کے اوپر ہی اعتماد کرتے ہیں جو کہ اچھی بات نہیں ہے، تو اس لیے الحمدللہ اتنے زیادہ علوم اللہ تعالیٰ نے عطا کیے۔
تو کوشش کریں کہ جو بھی معلومات ہو اس کو لکھ لیا کریں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو۔